بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. لرن قرآن ورڈ بائی ورڈ اور عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں 28 پارے کا لیسن نمبر 11 آپ کو پڑھنا سکھوں گا. اس سے پہلے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن پہ کلک کریں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. آج کا لیسن ہم سٹارٹ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذین والذین تبوؤوا, حمزہ پیش دال اد, تبوؤوا الدار, پھر پڑھیں اس کو, والذین تبوؤوا الدار والایمان, والای میم زبر الف ما, والایمان من قبلهم, من قبل لام زلی, من قبلهم يحبون, يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون, ولا يجدون دال پشواو دو, ولا يجدون في صدورهم, کیا ہے یہ فازر یا في, في صدورهم, في صدورهم حاجتم مما, کیا ہے یہ حاج تادو زبر میم تم, حاجتم مما اوتو ویؤثرون, واو زبر وا یا پیش حمزہ یو, ویؤثرون علی انفسهم, عین زبر آ, لام کھڑا زبر مد, لا, على انفسهم ولو كان بهم, کیا ہے ولو كان بهم, خصاصا, خوا زبر خوا, سوا زبر الف سوا, خصا سوا زبر سوا, خصاصا ومن يوق شح, شين پیش شح زبر خا, شح نفسه فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, اس کو پھر یہاں سے, وَمَنْ يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, وَالَّذِينَ جَاءُوا مِن بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ, يَا قَفْ بِشْبَوْقُوا, يقولون ربنا اغفر لنا, ربنا نون زبر غين نو, ربنا اغفر لنا ولإخواننا, ولإخواننا الذين سبقونا, سبقونا بالإيمان, بالإيمان, بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا, في قلوبنا غلا للذين, غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. صدق الله العظيم.